اور افتخار شکیل صاحب سے میں ملتمس ہو کے وہ آئے اور اپنے دو چار میرے بارے میں کوئی رائے کہاں سے لاؤں، جھوٹ بولوں گا تو سچائی چلی جائے گی۔ زوردار تالیوں سے استقبال۔ آج کیا گھر تیرے مہمان نہیں ہے کوئی، آج کیا گھر تیرے مہمان نہیں ہے کوئی، کس لیے چہرے پہ مسکان نہیں ہے کوئی، کس لیے چہرے پہ مسکان نہیں ہے کوئی، آپ آ جائیں کسی وقت بھی ملنے مجھ سے، آپ آ جائیں کسی وقت بھی ملنے مجھ سے، گھر کے دروازے پہ دربان نہیں ہے کوئی، گھر کے دروازے پہ آپ آ جائیں کسی وقت بھی ملنے مجھ سے، گھر کے دروازے پہ دربان نہیں ہے کوئی، سرد مہری نہ دکھائیں کہ تمہاری میری شفیقہ بیوی صاحب، سرد مہری نہ دکھائیں کہ تمہاری میری، ایک دو دن کی تو پہچان نہیں ہے کوئی، ایک دو دن کی تو پہچان نہیں ہے کوئی، ایک دو دن کی تو پہچان نہیں ہے کوئی۔ اور شعر ہے کہ کیا کہنے میں سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضرت تالیاں بجاتے ہیں، استقبال ہوا ہے افتخار شکیل صاحب کا، بہت خوبصورت اشعار سے ہمیں نواز رہے ہیں۔ آپ آ جائیں کسی وقت بھی ملنے مجھ سے، ایک دو دن کی تو پہچان نہیں ہے کوئی، عمر بھر ساتھ نبھاؤ گے اگر یہ کہہ دو جناب، کیا کہنے ہیں محترم سرحدی نے ارشاد، عمر بھر ساتھ نبھاؤ گے اگر یہ کہہ دوں، میرے گھر لولو و مرجان نہیں ہے کوئی، میرے گھر لولو و مرجان نہیں ہے کوئی۔ مختا ہے کہ میرے گھر لولو و مرجان نہیں ہے کوئی، مجھے یاد نہیں آ رہا ہے کوئی، کس سے ہم بات کریں، ایک شعر اور، کس سے ہم بات کریں، کس سے ملاقات کریں، محسن صاحب، کس سے ہم بات کریں، کس سے ملاقات کریں، کیا بھرے شہر میں انسان نہیں ہے کوئی، کیا بھرے شہر میں، کس سے ہم بات کریں، کس سے ملاقات کریں، کیا بھرے شہر میں انسان نہیں ہے کوئی۔ بہت بہت شکریہ کہ بس گیا دور، بس گیا دور بہت دور کے چاہوں بھی تو، بس گیا دور بہت دور کے چاہوں بھی تو، اس سے ملنے کا بھی امکان نہیں ہے کوئی، اس سے ملنے کا بھی امکان نہیں ہے کوئی، دور رہنا بھی تو، دور رہنا بھی کہاں اس سے گوارا ہے شکیل، دور رہنا بھی کہاں اس سے گوارا ہے شکیل، ساتھ دینا بھی تو آسان۔ کیا بات ہے، یہ ڈاکٹر کیسے ہوتے ہیں، ظالم قصائی اور ہم دل مسیحا، آپریشن کرنے کی غیر جذباتی مشینیں یا شان خدائی کے مظہر۔ خواجہ احمد عباس کے ٹکڑے میں نے اس لیے سنائے کہ ڈاکٹر افتخار شکیل صاحب کی محبت ہے ہم لوگوں کے ساتھ اتنی رہی کہ ہم اس کا احسان کس طریقہ سے اتارے سمجھ میں نہیں آتا۔ بہرحال میرے محسن، میرے کرم فرما محسن جلگانوی صاحب جو آنی اور افتخار شکیل صاحب اور ان کے رفقائے کار پیش پیش رہے، ان کا استقبال جناب محسن جلگانوی صاحب اپنی جانب سے کر رہے ہیں۔ آپ زوردار تالیوں میں، زوردار تالیاں بجائیں افتخار شکیل صاحب کے لیے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر جزاک۔ کب چین پڑے آئے دل، کب درد کو کل آئے، پھر شام ہوئی گھر سے گھبرا کے نکل آئے، رہے عرض و سما تجھ میں دل بن کے دھڑکتے ہیں، کچھ یوں ہی نہیں ہم کو آداب غزل آئے۔ آداب غزل، اس شخص کا استقبال ہوا جناب مبین منور صاحب جو میرے محسن، میرے کرم فرما ہے، کرناٹکا اردو اکادمی کے صدر، وہ بعد میں چیئرمین، وہ بعد میں پہلے ہمارے محسن ہیں، اور ہم ان کی محبت میں میرے ساتھ ہمیشہ رہتی ہے اور انشاءاللہ رہے گی۔ میں محسن جلگانوی صاحب کا اس لیے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ میری اپنی سرزمین سے ہیں، اور انہوں نے کرناٹکا اردو اکادمی کے چیئرمین چلتے ہیں جو بہت دور کا سفر طے کر کے ہمارے درمیان پہنچا ہے، شاہد